अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। एक और भरपूर दिन के साथ 27 जून, आज का बड़ा अहम दिन। बहुत अहम फैसले हो रहे हैं, आपको जनाब मज़ा आएगा। लेकिन सबसे पहले मैं बात करूंगा जो मैंने आज शहबाज शरीफ साहब की थंबनेल पे वीडियो लगाई है ना, उसके बारे में थोड़ी सी मैं गुफ्तगू करूंगा कि कल शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर करते हुए कहा था कि जनाब हमारे साथ ताउन करो, पीटीआई वालों, हमारे साथ ताउन करो, हमारे साथ प्यार करो, हमारे साथ मुज़ाकरात करो। और उन्होंने कहा था कि हम 47 फार्म वाले वज़ीर आज़म के साथ बात नहीं करेंगे, मुलाकात नहीं करेंगे और कोई किसी किस्म का ताउन नहीं करेंगे। ठीक है। और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब गए उठ के, उमर अयूब से मिले, असद कैसर से मिले। जो आप तस्वीर में देख रहे हैं, एक हाथ उमर अयूब के हाथ में है और एक हाथ असद कैसर के हाथ में। अब इसको आप क्या कहेंगे? ये जो मिन्नते तरले शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं और नवाज शरीफ साहब की पॉलिसियों के खिलाफ कर रहे हैं, सबको इसको आप क्या कहेंगे? कोई ये बड़ी सब्र और हिकमत वाली काम है या इंतहा है, या जैसे हमारे वो कहते हैं जी कि वो क्या कहते हैं जी, माड़े वकील नालों जाजी कर लवो, ये एक मुहावरा हमारे वकीलों में मशहूर है। दूसरा ये है कि भेड़े रोण नालों चुप चंगी है सराइकी में। ठीक है। अब मुझे बताएं कि जो शहबाज शरीफ साहब ये मिन्नतें कर रहे हैं, और पहले 16 महीने भी इन्होंने ये ऐसे ही किया था। जब ये वज़ीर आज़म बने थे ना, 16 महीने ये क्या कहते थे, एक दिन मनाने के लिए मौलाना फजल रहमान के पास जाते थे, दूसरे दिन उनको मनाने के लिए MQM को मनाने के लिए कराची जाते थे, फिर जरदारी के पास जाते थे। यही इसका वतीरा था। अब इसको आप पॉजिटिव ले रहे हैं, नेगेटिव ले रहे हैं, मैं तो इसको अच्छा नहीं समझ रहा। क्योंकि जो लातों के भूत होते हैं ना, वो बातों से नहीं मानते ना। तो ये तस्वीर आप बार बार देखें। जो कहते हैं तुम चोर हो, डाकू हो, इमरान खान मिन्नतें तरले कर चुका है। सबसे पहले जरदारी ने कहा था कि जनाब आओ मिल के हुकूमत बनाते हैं, नून लीग को बीच में से फारग करते हैं। तो उसने कहा था नहीं, मैं किसी चोर डाकू के साथ हाथ नहीं मिलाता। ठीक है, किसी के साथ ताउन नहीं करता। तो यार ये शहबाज किसकी खिदमत कर रहा है? आप ज़रा सारी हिस्ट्री देखेंगे ना, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। शहबाज शरीफ कौमी और सूबाई असम्बली की 3 सीटों से इलेक्शन जीते हैं और नवाज शरीफ एक से बमुश्किल जीते हैं, जिसको चैलेंज कर दिया गया है। इतने सर जी, मैं आप लंदन में फिर रहा हूँ, यकीन करें सब लोग यही कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जनाब जब वो उम्रे के लिए जा रहे थे ना, तो सब ने ये कहा था कि जनाब ये सीधा लंदन आएंगे, इधर इस्तकबाल की तैयारियां हो रही थी। नवाज शरीफ वहाँ रहना ही नहीं चाह रहे। मैं आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। वो बजट इजलास में नहीं गए, उनके साथ जो हाथ हुए है ना, वो किसी के साथ नहीं हुआ। जो मैं अक्सर आपको कहता हूँ कि सज्जी दिखा के खब्बी मारी गई है। वो बहुत परेशान है और वो पॉलिटिक्स से भी रिटायर हो चुके हैं, सारा कुछ है। और ये शहबाज जो है ये मिन्नतें तरले है, मिन्नता बहु करेंदा आई। वो मैं आपको एक लतीफ़ा, ये लतीफ़ा तो नहीं है, ऐसे ही है। वो एक लड़की किसी के साथ भाग गई, तो वो जब बरामद हुई तो उन्होंने देखा कि लड़की बड़ी खूबसूरत थी और लड़का बिल्कुल ऐसे, कोई उसके अंदर कोई खूबी नहीं थी और कोई अक्ल नहीं था, कद बुत रंग तालीम कुछ भी नहीं था। तो उसके वालिद ने लड़की से कहा कि बेटा तू ये दस कि तू इसमें तुमने क्या देखा था कि तुम इसके साथ भाग गई हो? तो उसने कहा अबू जी मिन्नता बहु करें दाई। तो ये मिन्नतें करने वाला वज़ीर आज़म है हमारा, मिन्नतें करने वाला। इसके ऊपर मैं बहुत बोलना चाहता हूँ, लेकिन मैं कमेंट्स कर रहा हूँ कि आप इसके ऊपर करें। अब मैं आपको मौका दे रहा हूँ कि आप इसके ऊपर कमेंट्स करें। इस तस्वीर को बार बार देखें
اور کہیں کہ یہ نون لیگ کی عزت افزائی ہے یا کیا ہے۔ یہ کام مریم نواز نہیں کرے گی، یہ کام نواز شریف نہیں کریں گے، یہ کوئی سعد رفیق نہیں کرے گا، یہ کوئی بھی نہیں کرے گا۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پی ٹی آئی کو نرم کرو تاکہ میں اسی طرح دھیمے دھیمے جو ہے نا، وہ جیسے 16 مہینے پورے کیے تھے نا، کبھی کراچی، کبھی پشاور، کبھی لاہور، کبھی تو کر لیے تھے۔ 16 مہینے وزیر اعظم رہا ہے، جس کا بیڑا غرق ہوا ہے، جس کی سزا ملی ہے نون لیگ کو۔ تو یہ اب یہ کہتا ہے کہ اب بھی میں ایسے ہی گزارا کر کے نا وزیر اعظم رہوں۔ وہ ایسے وزیر اعظم سے ایسے بھیڑے رونے نالوں چپ چنگیے۔ میرا خیال ہے قومی اسمبلی کے استعفیٰ دے دے۔ ابھی تو بلے آپ کو پیپلز پارٹی والوں نے بلیک میل کیے ہوئے بجٹ پہ، اور بجٹ پہ جو ان کی ساری باتیں آپ نے مان لی ہیں، ساری باتیں مان لی ہیں آپ نے۔ تو یہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے جی، جو میں آپ کو یہ محاورہ کہتا ہوں، آپ خود ہی سمجھدار ہیں۔ تو ادھر نواز شریف کے لندن میں یہی ہے کہ نواز شریف صاحب وہاں 3-4 مہینے سے زیادہ نہیں رہیں گے، وہ رہنا ہی نہیں چاہتے پاکستان میں۔ اب وہ باقاعدہ چھٹی کی درخواست دی ہے نا، وہ باقاعدہ استعفیٰ دے کے سیاست سے ریٹائرمنٹ کا اعلان بھی کر دیں گے، کسی وقت بھی کر دیں گے۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کسی وقت بھی کر دیں گے۔ اب آئیں جی سنی اتحاد کونسل والا، اتنا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ اوپن اینڈ شٹ کیس یہ ہوتا ہے کہ جو بالکل کھلا آپ کو کوئی کہے جی سورج نکلا ہوا ہے تو آپ دیکھ لیں نکلا ہوا ہے، یہ اتنا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ قاضی فائزی سے پوچھ رہا ہے کہ آپ نے لسٹ دی ہے سنی اتحاد کونسل نے کہ آپ جو ممبر بن گئے ہیں آپ نے لسٹ دی ہے؟ کہتے ہیں نہیں دی۔ تو گل مک گئی۔ پھر آپ جیت کے آپ ادھر شامل ہوئے ہیں، وہ پارلیمانی پارٹی ہے نہیں ہے، گل مک گئی۔ عدالتی نظام کے اوپر بھی بڑے سوال اٹھ رہے ہیں۔ یہ ہمارا عدالتی نظام ہے جو ایسے وہ لک بزی ڈو نتھنگ اور پانی میں مدھانی چلائی جا رہا ہے، کوئی مکھن ہوتے نہیں آ رہا۔ یہ ہمارا عدالتی نظام ہے؟ سیدھی یہ کسی جرگے میں ہوتا نا، اس نے 5 منٹ میں فیصلہ کر دینا تھا، ہاں یا نہ میں، چلو 5 منٹ میں۔ اور ہمارے جج لگے ہوئے ہیں اور ان سے یہ فیصلہ نہیں ہو رہا، سارے کے سارے بیٹھے ہیں اور جناب ادھر ادھر یہ سارا ڈرامے بازی ہو رہی ہے۔ یہ عدالتوں کے جو نظام ہے نا، یہ بھی ڈرامے بازی ہے۔ پھر جناب آئے آج عمران خان نے جو رہا ہونا ہے، اور اس کی جو خبریں آ رہی ہیں بشر بی بی کی اور پنکی پیرنی اور عمران خان کی، اس میں رانا ثناءاللہ کے بیان کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے کہ رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ وہ رہا ہو سکتا ہے لیکن ہم کوشش کریں گے رہا نہ ہو اور کوئی جائز مقدمے بنائیں گے۔ یہ بھی شرم والی بات ہے۔ رانا ثناءاللہ کو یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا۔ پتہ نہیں حالات یہ کدھر لے کے جا رہے ہیں، نہیں دینا چاہیے تھا یہ بیان، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب علی ساری صورتحال ہے۔ اور ایک اور نیا تماشا یہ خود اپنا بنا رہے ہیں۔ امریکہ نے قرارداد پاس کی ہے کہ 8 فروری والے الیکشن کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ بس آئی گئی گل ختم ہو گئی، ایسی قراردادیں روز پیش ہوتی ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم بھی قرارداد پیش کر رہے ہیں کہ یہ امریکہ کا جو قرارداد ہے یہ غلط ہے اور یہ وہ۔ بھائی جانے دیا کرو کسی غلط بات کو۔ اسحاق ڈار دھواں دھار تقریر کر رہے تھے، اور بھائی امریکہ نے کہہ دیا، وہ تو روز کہتا ہے، آپ اس کے پیچھے بھاگیں گے؟ اس نے کہہ دیا آپ ختم کر دیتے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں ہم قرارداد، تاکہ مسئلہ زندہ رہے کہ امریکہ نے قرارداد کا کہا تھا۔ ان کو کوئی عقل سے پیدل ہی ہیں سر، یہ عقل سے پیدل ہیں۔ میں تو ویسے اتنے بڑا پیدل چل رہے ہیں لندن دے وچ، اے عقل تو ہی پیدل نے، پیدل بندہ پاؤں سے چلتا ہے نا، اے عقل تو ہی پیدل نے۔ اچھا جی، گروپ لائف انشورنس کے جو کیس دوست بھیج رہے ہیں ان کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بالکل اینڈ پہ نہ بھیجیں۔ کیس کی تاریخ لگ گئی ہے 16 سپٹمبر، اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس لگے گی، اس میں آپ شامل ہوں اور شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، ٹیلی فون واٹس اپ کریں 030047257552، اس کے اوپر کال کریں، اور منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 1 ٹرنر روڈ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبر، لاہور ہائی کورٹ
لاہور. اس کے اوپر آپ رابطہ بھی قائم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جناب جیڑی میں تصویر تھم نیل تے لائی ہے نا انہوں بار بار دیکھو اور اس کے اوپر آپ تبصرہ کریں، پلیز کریں.